الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين آج إن شاء الله العزيز سبق نمبر 16 حصہ نمبر 2 پڑھنے کی کوشش کریں گے تو اوپر والی ہم نے جو پڑھا ہے اس میں جلالت کے بارے میں بھی پڑھا عارضی حرکت کے بارے میں پڑھا راہ کو پر پڑھنے کی کیا صورتیں ہیں کس طریقے کے ساتھ راہ کو پر پڑھیں گے راہ کو بریک پڑھنے کی صورتیں بھی ہم نے پڑھی ہیں تو انشاءاللہ اس تختی کو آگے ان اگلے والے سبق کی طرف چلتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے تو جی ناظرین آئیے سبق کی طرف چلتے ہیں ہا الف زبر خا لام زیلی خالی دال دو زبر دن خالدن عين ألف زبر عاء باء زير ب عابي دال دو إش دن عابد غين ألف زبر غاء سين زير سي غاسي قاف دو زير قين غاسقين طاء زبر طاء عين ألف زبر عاء طاء ميم دو زيت من طعام همزة لام زبر ال لام كرة زبر لا الله ها اللہ ناظرین اس میں جو ہم نے پیچھے سے پڑھا ہے کہ اللہ پاک کے نام کو پر پڑھنا ہے تو جو وہ ہم نے پڑھا وہ اسی ہی الفاظ میں یہ جتنے بھی اللہ واللہ فاللہ ان اللہ تو یہ جتنے بھی حرف آ رہے ہیں یہ ان سب کے لام کو ہم نے پر پڑھنا ہے واو لام زبر ول لام خرا زبر لا والله ها پیش ہو والله فا لام زبر فل لام خرا زبر لا فالله ها پیش ہو فالله حمزة نون زير إن نون لام زبر نل إن لام خرا زبر لا إن الله ها زبر ها إن الله ها إيش هو واو لام زبر ول هو لام خرا زبر لا هو الله ها پیش هو هو الله ميم زير مي نون لام زبر نل من لام خرا زبر لا من الله ها زيره من الله را زبر را سين واو إش سو رسو لام لام إش لل رسول لام خرا زبر لا رسول الله ها زيه رسول الله را زبر را ضاد زيد ضي رضي يا لام زبر يل رضي يل لام خلا زبر لا رضي الله
ها پیش ہوں رضی اللہ. تو جی ناظرین آگے اللہ کے نام کو پور پڑھنے والے حرف آ رہے ہیں تو انشاءاللہ وہ کل پڑھیں گے. ایک حرف رہ گیا جو اللہ کے نام کو پور پڑھتے ہیں, باقی بریک پڑھنے والے حرف انشاءاللہ کل پڑھیں گے. قاف الف زبر قا لام لام پیش لول قال لام کھڑا زبر لا قال اللہ ہا میم پیش ہم قال اللہ میم زبر ما قال اللہ. تو جی ناظرین یہ ہم نے جتنے حرف پڑھے ہیں اللہ فاللہ تو یہ سارے حرف کو ہم نے پور پڑھا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اللہ کے نام کو باریک پڑھنے کا طریقہ پڑھیں گے. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.